بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ مجھے آج سرزمین شیخ القرآن پہ پھر سوچتا ہوں کہ لوگ ہماری طرف قرآن سننے کے لیے زیادہ مائل نہیں ہوتے،
शायद हमारे इखलास ही में कोई कमी है। और खैबर पख्तूनख्वा और इस पूरे इलाके में जिस शख्सियत ने लोगों को कुरान की दावत दी वो मुजस्मे इखलास था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज पंजपीर के शहर में और पंजपीर के मरकज में तौहीद बयान करना मुश्किल नहीं है। बल्कि अगर हम यहां तौहीद बयान नहीं करेंगे तो फिर लोग कहेंगे मजा ही नहीं आया। मैं भी कुछ बिच पंजाबी बोला ना। नहीं पंजाबी नहीं जी। तो हम भी समझ आवे नहीं, नहीं, सारा वो सारा वो राजा बाजार में शेखुल कुरान के मरकज में तौहीद बयान करना ये कोई कारनामा नहीं। सरगोधा जामिया ज़ियाउल उलूम के स्टेज पे 18 ब्लॉक की मस्जिद में तौहीद बयान करना कोई कारनामा नहीं। आज लोग हम पे फूलों की पत्तियां निछावर करते हैं, नारे लगाते हैं, इस्तकबाल करते हैं। कारनामा हमारे आबाओ अजदाद का था, जिन्होंने चलती हुई गोलियों में और बरसते हुए पत्थरों में अल्लाह की तौहीद बयान की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अपनी जेब से खर्च किए, हम कहते हैं कि स्टेज चाहिए, अच्छा स्पीकर चाहिए, नारे लगाने वाले चमचे चाहिए। फिर तकरीर करेंगे और मौलाना मोहम्मद ताहिर रहमतुल्लाह अलैह ने कैसे की, ये जैसे दवाइयां बेचने वाले चूरन बेचने वाले बसों में चढ़ के और ड्राइवर की तरफ जाके सवारियों की तरफ मुंह करके अपनी दवाइयां चूरन बेचते हैं। मौलाना पंजपीरी ने बसों में यूं सवार होके अल्लाह की तौहीद सुनाई। लोगों ने मारा, धक्के दे के बस से उतारा और ये अल्लाह का मर्दे कलंदर दूसरी बस में चढ़ के फिर तो ही बयान करने लगा। अल्लाह उनकी कब्र को मुनव्वर फरमाए, आमीन। और ये यहां नहीं है, वो जब पढ़ते हैं उस वक्त भी पंजाब के इर्द गिर्द के जो देहात हैं उन देहातों में जाके
اللہ کی توحید بیان کرتے ہیں اور قرآن لوگوں کو پڑھا. اگر میں اس واقعہ کو بیان کرنے میں بھول رہا ہوں تو کوئی بندہ میری اصلاح کر دے, آپ زیادہ جانتے ہیں. گجرات کے ایک علاقے میں یہ ایک گاؤں میں پہنچے ہیں اور انہوں نے وہاں جا کے اس گاؤں کے چودھری کا پوچھا ہے کہ یہ چودھری اس گاؤں کا کون ہے. ان کے خیال میں تھا کہ اگر چودھری مان گیا نا تو باقی لوگ لوگ یا علماء کے پیچھے ہوتے ہیں یا لوگ پیروں کے پیچھے ہوتے ہیں یا لوگ سرداروں کے پیچھے ہوتے ہیں. یہ تین طبقے اگر مان جائیں نا, پیر مان جائیں تو مرید مان جائیں, علماء مان جائیں تو ان کے مقتدی مان جائیں, اور شہر کا چودھری اور سردار اور خان مان جائے نا تو اس پنڈ کی رعیت جو ہے وہ مان جائے. میں اب آپ کو کیسے حوالہ دوں, آپ سب قرآن پڑھنے والے, ہر نبی کے جواب میں کون لوگ بولا کرتے تھے, قال الملا الذین کفروا من قومہ. یہ ملا کون ہے؟ سردار ہی تو سامنے آتے تھے, بتایا گیا کہ فلاں آدمی جو ہے نا وہ اس پنڈ کا سردار ہے, چودھری ہے, نمبردار ہے. حضرت شیخ القرآن اس کے پاس پہنچے اور اس کو جا کے کہا میں ایک طالب علم ہوں, میں قرآن کا ترجمہ جانتا ہوں, تو میرے کو قرآن پڑھ لے, ترجمہ پڑھ. وہ چودھری تھا اور ہمارے علاقے کے چودھری اور ڈرائیور اللہ کی پناہ. یہاں تو ہمارے ایک عالم جہانگیرے میں اترے تھے, موٹر وے اس وقت نہیں بنی تھی, تو جس ڈالے میں بیٹھے اس ڈرائیور نے پوچھا مولوی صاحب کہاں جاؤ گے, انہوں نے کہا جی پنج پیر جاؤں گا, تو وہ ڈرائیور کہنا ہے شیخ کے پاس جاؤ گے, کہ ہاں شیخ کے پاس جاؤں گا, تو شیخ کو جانتا ہے؟ ڈرائیور نے کہا جانتا ہے, میں نے دو دفعہ قرآن کی تفسیر پڑھی ہے. میں حیران بھائی ڈرائیور اور قرآن کی تفسیر, میں نے کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے, میں نے کہا سورت کاف کا خلاصہ سنا. تو وہ ڈرائیور شروع نہیں ہو کہ سورت کاف میں اللہ نے مشرکین کے شبہات کے کیا دیے جواب, اصحاب کاف الہ بننے کے لائق ہو نہیں, وہ تو خود بھاگ کے جا رہے ہیں, انہیں تو اپنے سونے کی مدت کا بھی علم نہیں ہوا. ذوالقرنین بھی الہ بننے کے لائق نہیں ہے, ادھر گیا تو آگے لا گیا, ادھر گیا تو آگے لا گیا تھا. حضرت خضر بھی الہ بننے کے لائق نہیں ہے اور حضرت موسیٰ بھی الہ بننے کے لائق نہیں ہے. اس ڈرائیور نے سورت کاف کا خلاصہ سنا, وہ چودھری کہنے لگا کیا کہتا ہے مولوی, میں قرآن کا ترجمہ پڑھوں. میں نے اس کی منت کی, اس نے ترجمہ شروع کیا, میں نے سورت فاتحہ پڑھائی اور سورت فاتحہ میں ایاک نعبد و ایاک نستعین پر میں نے اسے توحید کے سارے دلائل سمجھا دیا. عبادت کسے کہتے ہیں, استعانت کیا ہوتی ہے,
पुकार क्या होती है। मैंने उस चौधरी को सारी बातें समझा दी और चौधरी को समझ आ गई। और जब सरदार और वडेरों को हक बात की समझ आ जाए ना, तो फिर ये चौधरी होते हैं, सरदार होते हैं, वो डट जाते हैं। चौधरी डट गया, हर महीने 11वीं देता था, बहुत सारी पैसे थी, चौधरी ने 11वीं देनी बंद कर। ये शिर्क, लोगों ने कहा वहाबी हो गए, और ये जो मौलवी है ना पठान, इसने वहाबी की। हजरत शाह कुरान कहते हैं मैं मगरिब की नमाज पढ़ के मस्जिद से बाहर निकलूंगा तो चौधरी के डेरे पे लोग इकट्ठे। मैंने कहा भाई अल्लाह खैर करे, लोग क्यों इकट्ठे? मुझे देखा तो कहने लगा यही है, चौधरी को जिसने खराब किया है यही है। मैं आगे बढ़ा तो मैंने देखा कि चौधरी की सारी भैंसें जमीन पे लेटी हुई। चौधरी बड़ा परेशान है, ये दूध निकालने का टाइम है, कोई भैंस करीब नहीं आने देती, वो जमीन पे लेटी हुई है। ये बात मैं उर्दू में नहीं कहूंगा, मुझे मजा नहीं आएगा, उर्दू में इसका तर्जमा करूंगा, पंजाबी कह के ना उर्दू में तर्जमा करूंगा। लोगों ने कहा यारवीं आला पहुंचा के नहीं पहुंचा, कहता था कुछ नहीं कर सकते, अब ग्यारहवीं वाला आया कि नहीं आया, सारी भैंसे मर रही हैं, छुरी लाओ जमा करो। हजरत शेखुल कुरान कहते हैं मैं समझ गया बे ए उस हरामी दे करतूत। मैंने चौधरी को कहा बर्तन लेके आ, उसने कहा बर्तन क्या लाए, ये तो जमीन पे लेटी हुई है मर रही है। मैंने कहा तू बर्तन लेके आ। बर्तन लेके आया चौधरी, हजरत शेखुल कुरान कहते हैं मैंने जूती उतारी, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ के ना मैंने एक भैंस को जो मारी ना जूती, भैंस खड़ी हो। मैं क्या इसको तो दूध निकाल, दूसरी तीसरी चौथी, मेरी ये करामत देख के सारा पिंड ही मुबैद हो गया। जिस बंदे के दिल में तालबिल्मी के जमाने में ये जज्बे हो, फिर फारे वो तहसील होने के बाद वो जज्बे अपने जौबन को पहुंचे और उसने खैबर पख्तूनख्वा के लोगों की किस्मत को पलट दिया। अल्लाह ने फिर जानशीन दिया तो जानशीन भी बेहतरीन दिया, वरना आम तौर पे साहबजादे जो होते हैं ये नलायक होंगे। कोई साहबजादे यहां बैठे हुए हैं तो महसूस नहीं, उलमा के बेटे यहां बैठे हैं ना तो महसूस है, बिल्कुल महसूस नहीं करना साहबजादे। ये जरा होते हैं ना लाडले, लाडले होते हैं, छोटे होते हैं, लाडले होते हैं, तालिब इल्म नहीं उठाए फिरते हैं, इस दुकान से सौदा ले, बस वो तालिब इल्मों की झोलियों में निलायक होते हैं। कोई कोई होता है जो नाम पर, अगर आप इजाजत दें तो हजरत शेखुल कुरान के जो उस्ताद थे मौलाना गुलाम रसूल अन्नी मियावान रहमतुल्लाह अलैह, उनका एक मकूला सुनाना चाहता हूं, इजाजत दो तब सुन, है बड़ा सख्त, चले कोई बात नहीं इजाजत है। उलमा मन इजाजत देर पे मैं सुना रहे हूं। मौलाना गुलाम रसूल साहब फरमाया करते थे, ये मेरे वाले साहब सुनाया करते थे, और हम क्लास में होते थे तो वाले साहब सुनाते थे, और हमें पता होता था भी इस आयत पे इन्होंने सुनाना है, उस दिन हम आते ही
ایک انہوں نے سنانا ہوتا سیو غفار لنا، سورت آراف کے آخر میں اس کو حضرت صاحب کہتے ہیں قول صاحبزاد گان، قول صاحبزاد گان کا رات چار وجو سے اسی بخشے بخشایا، ہم بڑوں کی اولاد ہیں۔ پھر سورت مریم میں کہا فخلف من بعدہم خلف اضاؤ الصلاۃ واتبعوا الشہوات، اچھے لوگوں کی جگہ پہ برے جانشین آئے۔ خلف، خلف اچھے جانشین کو کہتے ہیں، خلف جس طرح مولانا طیب صاحب، خلف، اور ایک خلف برا جانشین، اچھے لوگوں کی جگہ پہ برے لوگ آئے۔ اضاؤ الصلاۃ کس کو ضائع کر دیا؟ نماز کو۔ حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان کہتے تھے نماز کو ضائع کرنے کا مطلب یہ ہے، ایاک نستعین بھی کہتے ہیں پھر یا علی مدد کے نعرے بھی لگاتے ہیں، یہ ہے نماز کو ضائع کرنا۔ وَتَّبَعُوا الشَّهَوَات، اور خواہشات نفسانی کے پیچھے پھرنے لگے۔ شہوات، خواہشات نفسانی، میں نے پنڈی والے شیخ القرآن سے دو مرتبہ قرآن کی تفسیر پڑھی، یہاں میں پڑھ بھی نہیں سکتا تھا کہ زبان یار من ترکی، من ترکی نمی دان، وہاں میں نے پڑھی دو مرتبہ۔ تو فخالف من بعدہم خلف کو پنڈی والے شیخ القرآن کس طرح بیان کرتے ہیں ذرا سنیے، اور یہ نہ ہو کہ میں بیان کر کے آگے چلا جاؤں تو ان دو منٹ تو بات سمجھ آوے بے میں آکھیا کی۔ فخلف من بعدہم خلف، اچھے لوگوں کی جگہ پہ برے جا نشین آئے، اضاؤ الصلاۃ نماز کو ضائع کرنے لگے، وَتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ مُرِیدنیاں دے پچھے بھجن لگ گئے۔ مریدنیاں دے پچھے، عام طور پر جو صاحبزادے ہوتے ہیں یہ لائق اور قابل نہیں ہیں الا ماشاء اللہ۔ مولانا غلام رسول صاحب پھر کون سا لطیفہ سناتے، جو میرے والد صاحب سنایا کرتے تھے، وہ فرماتے تھے پہلی قوموں پہ جب عذاب آتا تھا نا اللہ کا عذاب، تو اللہ ان کی شکلیں بدلتا تھا، کسی کو خنزیر بنا دیا، کسی کو بندر بنا دیا۔ پہلی قوموں پہ عذاب آتا تھا تو کوئی خنزیر بنتا تھا، کوئی بندر بنتا تھا، ہوں عذاب آوے تے صاحبزادے بنتے ہیں۔ لیکن شیخ القرآن پنج پیر کے جو صاحبزادے ہیں مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتہ، یقین جانیے انہوں نے اپنے والد کی اس کمائی میں کمی نہیں آنے دی، اس کو بڑھایا ہے، بڑھایا ہے، اور خیبر پختونخوا سے باہر نکل کے اپنا تعارف کروایا ہے۔ اب پنجاب کے لوگ ان کی راہ دیکھتے ہیں، پنجاب کے لوگ ان سے والہانہ محبت کرتے ہیں، وہ بڑی خوش قسمتی سمجھتے ہیں کہ حضرت ہمارے جلسے میں آئے، تشریف لائے، ہمیں وقت دیں، حضرت عروج ملا۔ اللہ نے مولانا محمد طاہر پنجپیری رحمت اللہ علیہ کو عروج بخشا، آج ہر طرف ان کا نام گونج رہا ہے، علمی حلقوں میں ان کا نام گونج رہا ہے، گونج رہا ہے۔ پھر اللہ نے مولانا محمد طیب طاہری ان کے جانشین کو عروج بخشا۔ یہ جو اللہ بلندیاں دیتے ہیں نا، اور یہ جو اللہ سرفرازیاں بخشتے ہیں نا، اور یہ جو اللہ کامیابیوں سے ہمکنار کرتے ہیں، اس کا ایک سبب ہے اللہ کا قرآن،
اور دوسرا سبب ہے اللہ کی توحید کو بیان کرنا۔ جو لوگ اللہ کی توحید کو بیان کریں گے اور قرآن کی خدمت کریں گے اللہ انہیں کیا بخشے گا؟ بلندیاں، اللہ انہیں سرفرازیاں، کامیابیاں۔ کیا آپ نے قرآن میں نہیں پڑھا صحابہ کرام کا جب قرآن ذکر کرتا ہے وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ۔ ابھی تو میرے نبی نے انہیں اپنی محفل سے نکالا بھی کوئی نہیں، ابھی تو مشرکین نے کہا ہے کہ یہ کمزور لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، مظلوم لوگ ہیں، چرواہے لوگ ہیں، یہ تیری محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں، ان کی موجودگی میں ہم نہیں بیٹھ سکتے، ہم چودھری لوگ ہیں، ہمیں الگ ٹائم دے پھر ہم تیری بات سنیں گے۔ صرف میرے نبی کے دل میں آیا، یہ میرے اپنے ہیں، مانے ہوئے ہیں، اگر انہیں میں تھوڑی دیر کے لیے ہٹا دوں، ابو جہل آئے، عتبہ آئے، شیبہ آئے، ابو لہب آئے، امیہ آئے، تو یہ مکے کے چودھری لوگ ہیں، یہ مان گئے تو سارا مکہ مان جائے گا۔ ابھی اٹھایا نہیں، ابھی صرف میرے نبی کے دل میں خیال آیا، اللہ نے تنبیہ کی وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ، میرے پیارے پیغمبر ان لوگوں کو اپنی محفل سے اٹھانا اور ہٹانا نہیں۔ ترجمہ کرتا ہوں اس کا، لیکن آخری جہاں آیت ختم ہو رہی ہے اس کا پہلے ترجمہ کرتا ہوں، لہجہ دیکھو کتنا سخت رکھ لیا اللہ نے، فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ۔ میں نے آپ کو کہا نا ان غریب لوگوں کو اپنے دربار سے ہٹانا نہیں، اس میری تنبیہ کے بعد اگر آپ نے انہیں اپنے دربار سے ہٹا دیا نا فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ۔ کرو یار مانا اگر تم میں سے کوئی کر سکتا ہے اس سخت جملے کا، کرو مانا نبی پاک کے بارے میں اللہ کہتے ہیں فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ۔ میں مانا کرتا ہوں انہیں ہٹانا نہیں، اگر میرے منع کرنے کے باوجود بھی آپ ہٹائیں گے نا فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ تو آپ کا شمار بے انصافوں میں ہو جائے گا۔ ظالمین کا معنی میں نے کیا کیا، انصاف نہیں ہوگا میرے پیغمبر، آپ کا شمار بے انصافوں میں ہو جائے گا۔ مولا میرے یاروں کے ساتھ تجھے اتنا پیار ہو گیا، ان کی وجہ سے تو نے مجھے جھڑک دیا اور اتنے سخت جملے کہے فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، میرے یاروں کی کون سی بات تجھے پسند آئی؟ قرآن بولا وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ، تیرے یاروں کی یہ بات پسند آئی کہ وہ ہر حال میں پکارتے ہیں تو صرف مجھے پکارتے ہیں۔ صحابہ کو جو عظمت مل رہی ہے وہ کس مسئلے کی وجہ سے مل رہی ہے؟ قرآن کی توحید کی وجہ، توحید کی وجہ سے عظمت ملی صحابہ۔ وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ، ذوق ہے آپ کا؟ جی میں نے تو آج آپ کو کہا بھی نہیں ہے کہ سبحان اللہ کہو، اجتماع میں تو ہوں کہ، لیکن اجتماع میں تو بہت لوگ ہوتے ہیں، بڑے علاقوں کے لوگ ہوتے ہیں، پھر پنجاب بڑا ہوتا ہے، پنجاب کے بہت لوگ بڑی محبت کے ساتھ شریک ہوتے ہیں۔ میں نے تو آپ کو کہا بھی نہیں، کہنا بھی نہیں، کہہ کے سبحان اللہ کہلوانا کون سا کمال، کہ میں نہ کہوں پھر آپ سبحان اللہ کہیں۔ اگر آپ کا ذوق ہو تو میں بھی تھوڑا سا اپنا خطیبانہ رنگ دکھاؤں،
دکھاؤ جی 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 دکھائیں یہ مکے میں ہے مکے میں انہیں اپنی محفل سے نہیں ہٹانا انہیں اپنی محفل سے ہٹا دیا میں نبیوں کی لسٹ سے نام کاٹ کے نا بے انصافوں میں لکھ لوں گا یہ تیرے یار نہیں نا تے پھر تیری نبوت بھی کوئی نہیں یہ ہیں تو تیری نبوت اس کے کچھ سال بعد بدر کا مارکہ ہو گیا میرے پیارے پیغمبر ساری رات سر سجدے میں رکھ کے کس سے مانتے رہے ساری رات میرے نبی نے کس کو پکارا بار بار چادر ہٹ جاتی ہے حضرت ابوبکر پھر درست کرتے ہیں پھر ہٹ جاتی ہے پھر درست کرتے ہیں زمین تر ہو گئی داڑھی مبارک بھیگ گئی ساری رات مانگ رہے ہیں صبح کے ٹائم حضرت ابوبکر نے پیٹھ پہ ہاتھ رکھ کے کہا یا رسول اللہ بس کرو اب تو مجھے بھی یقین ہو گیا ہے کہ رب کی مدد آئی سو آئی ساری رات سر سجدے میں مانگ رہے اللہم ان تہلک ہذہ الاصابع لن تعبد فی الارض ابدا یہ میرے 313 یار یہ میرے صحابہ اگر بدر کے میدان میں کام آ گیا نا آج یہ شہید ہو گئے نا پھر تو بھی سن اس دھرتی پر تیری خالص عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہوگا میرے نبی نے یہ کہا کہ اگر میرے یار نہیں نا تو پھر تیری خالص عبادت بھی کرے اور اللہ نے کہا میرا سونا پیغمبر اگر تیرے یار نہیں نا پھر تیری نبوت بھی کوئی نہیں اب آپ کو اہمیت ہوئی صحابہ کی صحابہ دین میں کتنے اہم ہیں کیا اہمیت ہے صحابہ کی اتنا سخت لہجہ یہاں استعمال کر لیا میرے نبی نے اپنی دعاؤں میں صحابہ کے بارے میں یہ جملے کہے میرے اللہ کیا چیز پسند آ گئی فرمایا پسند یہ چیز آ گئی کہ وہ صبح و شام پکارتے ہیں کس کو اللہ پیٹ بھر کے کھائیں تب مجھے پکارتے ہیں بھوکے ہوں تب مجھے پکارتے ہیں سفر میں ہوں تب مجھے پکارتے ہیں حضر میں ہوں تب مجھے پکارتے ہوں تخت پر ہوں تب پھر مجھے پکارتے ہیں تختے پہ چڑھ جائیں تو پھر مجھے پکارتے ہیں یہ ہر حالت میں مجھے پکار حضرت زید اور حضرت خبیب سولی پر ہیں اور مشرکین مکہ کہتے ہیں اپنی آخری آرزو بتاؤ اس کے بعد تمہیں تمہارے لیے موت ہے موت سامنے نظر آ رہی ہے آخری آرزو بتاؤ وہ کہنے لگے آخری آرزو پوری کرنا چاہتے ہو تو پھر زندگی کے آخری لمحات میں دو نفل پڑھ کے اللہ کو راضی کر دے میرے پیغمبر یہ تخت پہ ہو تب میرے یہ تختے پہ ہو تب میرے یریدون وجہ یریدون وجہ پتہ نہیں آپ کو میرا یہ معنی پسند آتا ہے یا نہیں آتا یریدون وجہ کا مفہوم یہ ہے میرے پیغمبر اور لوگ بھی مجھے پکارتے ہیں دکھ آیا تو پکار لیا سکھ میں بھول گئے مصیبت میں پکار لیا راحت میں بھول گئے بیماریوں میں پکار لیا شفا میں بھول گئے جیل کی تنگ و تاریک کوٹھیوں میں پکار لیا آزادی کی فضاؤں میں بھول گئے اس دھرتی پر تیرے یار ہیں جو ہر حالت میں مجھے پکارتے ہیں اور دنیا کے لوگ اپنی غرض کے لیے پکارتے ہیں اپنے مطلب کے لیے پکارتے ہیں
یریدون وجہ، تیرے یار اپنے مطلب کے لیے نہیں پکارتے، مجھے راضی کرنے کے لیے پکارتے۔ صحابہ کو عروج ملا، بلندیاں ملی، عزتیں ملی، اتنی عزتیں کہ قرآن ان کے تذکرے کرتا ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا اعد لهم جنات تجری تحتها الانہار۔ کس کے بارے میں قرآن نے کہا؟ صحابہ کے۔ سے بولو یا صحابہ کے۔ اعد لهم جنات تجری تحتها الانہار۔ اللہ جو ان کی تعریفیں کر رہا ہے اس کی وجہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ہر حال میں پکارتے ہیں تو صرف مجھے ہی پکارتے ہیں، قرآن کی وجہ سے بلندیاں ملی۔ پنج پیر کو جتنی بلندیاں ملیں، اور پنج پیر کا یہ قصبہ پوری دنیا میں مواحدوں کی نگاہوں کا مرکز ہے۔ پوری دنیا کے مواحدوں کی نگاہ کا کیا ہے؟ مرکز ہے، مرکز ہے پنج پیر۔ یہ اس قصبے کو کس وجہ سے عروج ملا؟ اللہ کے قرآن کی وجہ سے۔ قرآن کی وجہ سے عروج ملتا ہے۔ یہ آج کی جو محفل ہے اس کے منعقد کرنے کا کیا مقصد ہے؟ کچھ بچوں نے اپنے سینے میں قرآن پاک کو حفظ کر۔ کتنے بچے؟ پانچ بچے، پانچ بچے۔ اور میں کچھ بھی ہوتا تو آج میں ضرور آتا، کچھ بھی ہوتا، صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ وہ بچہ کون سا ہے جس نے صرف 60 دنوں میں قرآن حفظ کیے۔ صرف 60 دنوں۔ دکھائیں گے جی وہ بچہ؟ یہ ہے جی، ہمیں بھی دکھائیں، ماشاءاللہ دکھائیں جی۔ تھوڑا سا کھڑے ہو، کھڑے ہو جاؤ بھائی، کھڑے ہو جاؤ۔ بڑے خوش قسمت آدمی، صرف 60 دنوں میں قرآن کا معجزہ دیکھے۔ سبحان اللہ۔ تو میں نے تو لازمی آنا تھا، دیکھو صحیح بچے کو صرف 60 دنوں میں قرآن پاک حفظ کیا، اور 10 دنوں میں پورے قرآن کا دور مکمل کیا۔ تو یہ جو بچے ہیں ان کو جتنا عروج ملے گا، دنیا میں ملے یا نہ ملے، آخرت میں جتنا عروج ملے گا، کس وجہ سے ملے گا؟ آپ کے ہاں پتہ نہیں حافظوں کے سروں پہ دستار باندھنے کا رواج ہے یا نہیں، ہمارے پنجاب میں بہت۔ اب پنجاب میں ہو گئے جنہیں ناظرے پڑے انہوں نے بھی دستار، تو ہمیں دستار باندھتے ہوئے شرم آتی ہے۔ کوئی 7 سال کا بچہ ناظرے قرآن مکمل کیا جی، ناظرے۔ تو ہمارے ہاں حفظ قرآن کی بھی دستار ہوتی۔ تو میں کہا کرتا ہوں کہ یہ دستار جو ہے، پگڑی ہے، رومال ہے، کتنے کا ہوگا؟ 200 روپے کا ہوگا، 300 روپے کا ہوگا۔ کون باندھے گا؟ بندیالوی باندھے گا، شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری باندھیں گے، اشاعت و توحید کا کوئی عالم آ کے، کوئی شیخ الحدیث باندھے گا۔ کتنے لوگ دیکھیں گے؟ سینکڑوں میں یا ہزاروں میں؟ کل قیامت کے دن اللہ نے حافظ قرآن کے والدین کے سروں پر تاج رکھنے ہیں۔ اب عروج مل رہا ہے، عروج مل رہا ہے قرآن کی وجہ سے۔ حافظ قرآن کے والدین کے سروں پر سونے اور چاندی کے تاج رکھنے، جن میں لگے ہوئے موتی اور ہیرے، ان میں ایک موتی کی چمک اتنی ہوگی جتنی سورج کی۔ سبحان اللہ۔ یہ سبحان اللہ آپ نے ذرا جلدی کر دی،
میری بات ابھی مکمل نہیں، مکمل ہوگی تو پھر ذرا سبحان اللہ بھی زور سے ہوگی۔ ایک موتی کی چمک اتنی جتنی سورج کی، جب سورج تیرے کمرے کے اندر آ جائے۔ سبحان اللہ، اب کروڑوں میل دور ہے تو کتنی چمک ہے، اور اگر کمرے کے اندر آ جائے ان ہیرے اور جواہرات کی اتنی چمک ہوگی۔ یہ حافظ قرآن کے والدین کو پہنائے جائیں گے۔ تو بتاؤ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہو، اکثر تو طالب علم ہیں، کوئی شہری بابو ہیں یہاں، تو وہ بتائیں، فیصلہ کریں، یا میری بات کے ساتھ اتفاق کرو۔ آپ کو اختلاف کرنے کا بھی حق ہے، آپ اختلاف کر سکتے ہیں کہ نہیں بندیالوی یہ گل انج نہیں، آپ اختلاف بھی کر سکتے ہیں، اتفاق کر لیں تو آپ کی مہربانی ہے۔ کسی بچے کی کامیابی پر وہ انجینئر بن جائے، بیرسٹر بن جائے، ڈاکٹر بن جائے، پروفیسر بن جائے، وزیر بن جائے، گورنر بن جائے، کسی بچے کی کامیابی پر اس کے والدین کو اتنی خوشی نہیں کرنی چاہیے جتنی خوشی ان والدین کو کرنی چاہیے جن کا بیٹا قرآن کا حافظ بن جائے۔ کرتے ہو اتفاق کے نہیں کرتے؟ اور اگر آپ اتفاق نہیں کرتے تو میں دلائل سے منوا لوں گا آپ سے، آپ انکار کریں میں دلائل دے دیتا ہوں۔ کل قیامت کا میدان سجے گا تو اللہ یہ کہیں گے، یہ آ رہے ہیں بھائی ماں باپ کس کے ہیں؟ یہ جسٹس کے ماں باپ ہیں، جسٹس، راستہ چھوڑو بھائی، ان کو جنت میں جانے دو۔ کہے گا نہیں، یہ ڈاکٹر کے والدین ہیں، یہ انجینئر کے والدین ہیں، یہ بیرسٹر کے والدین ہیں، یہ وزیر کے والدین ہیں، یہ گورنر کے والدین ہیں، راستہ چھوڑو بھائی، ان کو جنت میں جانے دو۔ نہیں کہے گا، نہیں کہے گا۔ اور حافظ قرآن کے والدین آئیں گے، ان کے لیے صرف راستہ نہیں کھولیں گے، ان کے سروں پر سونے اور چاندی کے تاج سجا دیں گے۔ اس کی کوشش کرنی چاہیے۔ میں دنیاوی تعلیم کا مخالف نہیں ہوں، بالکل نہیں، میں نہیں مخالف، دنیاوی تعلیم ہونی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم بھی ہونی چاہیے۔ بچے کو پتا ہو یہ حلال ہے، حرام ہے، جائز ہے۔ تیرا بیٹا بیرسٹر بن گیا، تیرا بیٹا وزیر بن گیا، تیرا بیٹا 19ویں گریڈ میں چلا گیا، تجھے کیا ملا؟ بول، تجھے کیا ملا؟ میں خانہ خدا میں ہوں، 17ویں گریڈ، 17ویں گریڈ، 17ویں گریڈ کی افیسر کی ماں کو میں نے بھیک مانگتی، اس کو دماغ کا کینسر، میرے گھر آئی کہنے لگی اس کا باپ مر گیا تھا بچپن میں، میں نے لوگوں کے گھروں کے برتن مانگ کے اس کو پڑھایا، آج یہ مجھے گھر میں داخل نہیں ہونے دیتا کہ تو چادر پہنتی ہے، عام سی عورت ہے، دوستوں کو تعارف کرواتے ہوئے شرم آتی۔ اگر تیرا بیٹا دنیا بھی ترقی پا گیا، تجھے کیا ملا؟ میں بتاؤں تجھے کیا ملا؟ تو مر گیا، اسے اطلاع دی گئی، وہ جنازے پہ آیا، پہلی صف میں کھڑا ہے، تیرے لیے مغفرت کی دعا بھی اس کو یاد نہیں ہے، دو لفظ نہیں بول سکتا، دو لفظ۔ لوگ زندوں سے دھوکا کرتے ہیں، پاکستانی مردوں سے دھوکا کرتے ہیں۔ جنازے کی دعا آتی نہیں ہے، کھڑے۔ پھر پنجابی میں ایک لفظ کہوں گا، اس کا ترجمہ اگر آپ نے محسوس کیا تو میں ترجمہ کر دوں گا، جنہاں نوں وچلی دعا نہیں نام دی، پچھلی دا رولا وہی پاندے۔ نہیں سمجھ آئی؟ جن کو جنازے کی دعا نہیں نہ آتی،
جنازے کے بعد والی دعا کا شور وہی ڈالتے ہیں. وہ کہتے ہیں بھائی اندر والی تو آئی نہیں, کچھ تو اسی بھی منگیے, وہی شور ڈالتے ہیں. اللہ اکبر. امیر صاحب تشریف لا رہے ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ پہنچیں گے. امیر صاحب وہ سفر پہ ہیں ذرا. اللہ اکبر. سندھ میں ٹیچروں کا انٹرویو ہوا, ٹیچروں نے انٹرویو دینا تھا, آگے جو انٹرویو لینے والے تھا وہ کوئی نیک آدمی تھا. ایک ٹیچر آیا اور اس نے انٹرویو دینا شروع کیا تو آفیسر نے کہا تم نے بچوں کو پڑھانا ہے؟ ہاں پڑھانا ہے. یہ نازی دی دعا سنا. تو یہ بڑا چالاک بنتا ہے, کہتا ہے ویسے نہیں آتی, مردہ سامنے آئے نا تو خود بخود سامنے آئے تو خود آ جاتی ہے. وہ آفیسر اس کا بھی باپ نکلا, اس نے سفید کپڑا منگایا, سامنے میل پہ لیٹ گیا, اوپر چادر سفید کر لی. اس نے کہا مجھے مردہ سمجھ, اب سنا. تجھے کیا ملا؟ تیرا بیٹا آفیسر بن گیا, تجھے کیا ملا؟ نمازی ہے, حاجی ہے, چہرے پہ سنت رسول بھی ہے. دوستوں کو مسجد میں آ کے بتاتا ہے او جی بیٹے کو ملازمت مل گئی ہے جی, شکر ہے اللہ کا جی. کس محکمے میں ملی ہے بزرگو؟ انکم ٹیکس میں. کس میں؟ انکم ٹیکس میں. کوئی سولہویں سترویں گریڈ کا تو ہوگا؟ اور نہیں جی نہیں, گریڈ تو اتنا اونچا نہیں ہے پر اوپر کی آمدن ٹھیک ٹھاک ہے. حرام کھائے گا ساری زندگی, مجھے بھی کھلائے گا, اپنے بچوں کو بھی کھلائے گا. حافظ قرآن کے والدین کو عظمتیں ملیں. کس وجہ سے عظمتیں ملیں؟ قرآن. سونے کے تاج پہنا دیے, عزتیں ملی ہیں. دنیا یاد کیا ہے؟ دنیا, یہ دنیا پیسہ دولت زیور مکان کوٹھیاں کیا یہ یہاں رہنے ہمیشہ؟ اصل گھر آگے آگے, اس دنیا نے گزر جانا ہے, گزر جانا ہے. اردو کا ایک شاعر کہتا ہے زندگی ایک دن ہو یا سو سال گزر جاتی ہے, زندگی ایک دن ہو یا سو سال گزر جاتی ہے, گدڑی کاندھے پہ ہو یا شال. گدڑی وہ فقیروں والی, شال جو چودھری لوگ بڑی چادر خوبصورت کرتے ہیں. گدڑی کاندھے پہ ہو یا شال گزر جاتی ہے, گر امیروں کی بااقبال گزر جاتی ہے, غریبوں کی بھی بہرحال گزر جاتا. اس نے تو گزر جانا ہے, اصل زندگی یہ نہیں ہے, اصل زندگی اس کے بعد آنے والی ہے, اس کو بنانے کی کوشش کیجئے. ایک حافظ قرآن برادری میں بنا, اپنے والدین کو عزتیں دے. ذرا آگے سنو, دس رشتے داروں کے حق میں اسے شفاعت کرنے کی اللہ اجازت دیں گے اور وہ دس رشتے داروں کے حق میں شفاعت کرے گا اور انہیں اپنے ساتھ جنت میں لے کے جائے گا. ایک بچہ حافظ بنا, ماں باپ کو سونے اور چاندی کے تاج پہنا گیا اور دس رشتے داروں کی شفاعت کا سبب بنا, نجات کا سبب بنا. قرآن کی وجہ سے کیا ملتی ہیں؟ عزتیں ملتی ہیں. قرآن کی وجہ سے عروج ملتا ہے, قرآن کی وجہ سے بلندیاں ملتی ہیں. اور خود حافظ قرآن اللہ ہوا. کیوں بھائی؟ والدین کو جو سونے چاندی کے تاج پہنائے جائیں اس کا سبب کون ہے؟ حافظ. دس رشتے داروں کو جو شفاعت نصیب ہو رہی ہے اس کا سبب کون ہے؟ حافظ. تو خود حافظ کو کیا ملے گا؟ اس خود حافظ کے لیے کتنی کرامتیں ہیں, کتنی عزتیں ہیں.
اسے کہا جائے گا تیرے لیے کوئی بلڈنگ کوئی منزل مقرر نہیں کی، اقرا مرتقے مرتل، اقرا مرتقے مرتل، تو قرآن کی آیتیں پڑھتا چلا جا اور جنت کے درجوں پہ چڑھتا جا. کہتے ہیں جتنی قرآن کی آیتیں ہیں اتنے ہی جنت کے درجے، ایک آیت پہ ایک درجہ بلند ہو رہا ہے، تو قرآن کی آیتیں پڑھتا چلا جاؤ اور جنت کے درجوں پہ چڑھتا جاؤ. ایک بچہ حافظ قرآن بنا، خود بھی عزتیں پا گئے، والدین کو عزتوں سے سرفراز کرے اور دس رشتے داروں کے لیے سبب بن گیا جنت میں. تو مجھے بتائیے ان والدین کو جن کا بچہ قرآن کا حافظ بنا ہے، انہیں سب سے زیادہ خوشی کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ تو ان کا بچہ قرآن کا کیا بن گیا ہے؟ حافظ بن. میں آخر میں تھوڑا سا اس مسئلے کو ذکر کرنا چاہتا ہوں جو مسئلہ قرآن نے سب سے زیادہ بیان کیا، اور اس مسئلے کو جب تک ہم بیان نہ کریں نا تو ہم اپنی تقریر کو مکمل نہیں سمجھیں. ہماری تقریر مکمل نہیں ہوتی جب تک اس میں توحید بیان. میں صرف ایک آیت کا سہارا لوں گا، یہ سورت ہود کی پہلی آیت، کتاب فصلت آیاتہ احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. یہ عظیم الشان کتاب ہے، یہ قرآن جو ہے یہ عظیم الشان کتاب ہے. احکمت آیاتہ اس کی ایتیں بڑی محکم ہیں. محکم کا معنی یہ ہے ان میں باہمی تناقض کوئی، یا محکم کا معنی یہ ہے کہ قرآن نے پہلی کتابوں کو منسوخ کر دیا، اب قرآن کے بعد کوئی کتاب نہیں آئے گی جو قرآن کو کیا کرے. اب اسی کا چراغ روشن رہنا ہے، اسی کا سورج چڑھے رہنا ہے. کتاب احکمت آیاتہ یہ عظیم الشان کتاب ہے جس کی ایتیں بڑی محکم ہیں. ثم فصلت پھر یہ بات بھی سنو، اس کی ایتوں کو کھول کھول کے بیان کیا گیا ہے. ثم فصلت اس کی ایتوں کو کھول کھول کے بیان کیا گیا ہے. یہ کوئی مہمہ نہیں ہے، یہ کوئی الجھی ڈور نہیں ہے جس کا سرا نہ ملے. بڑے سادے طریقے سے اللہ نے اس کی آیتوں کو بیان کیا. عیسائیوں کو اللہ ایک جگہ پہ کہتے ہیں حضرت عیسیٰ اور مائی مریم کو تم معبود مانتے ہو، کانا یا کلان تعام، وہ تو دونوں کھانا کھایا کرتے تھے اور جو کھانے کا محتاج ہو وہ معبود بننے کے لائق ہو. بڑی سادہ سی ہے، تم حضرت عیسیٰ کو اور مائی مریم کو معبود مانتے ہو، کانا یا کلان تعام، وہ دونوں کیا کھاتے ہیں؟ کھانا کھاتے. مولا یہ کوئی بڑی دلیل ہے؟ بہت سخت دلیل دی ہے تو نے. فرمایا ہاں اس کی تہ میں اتر کے دیکھ، جو کھانے کا محتاج ہے وہ زمین کا بھی محتاج ہے، جو کھانے کا محتاج ہے وہ ہلوں کا بھی محتاج ہے، جو کھانے کا محتاج ہے وہ بادل کا بھی محتاج ہے، جو کھانے کا محتاج ہے وہ بارش کا محتاج ہے، جو کھانے کا محتاج ہے وہ سورج کا محتاج ہے، جو کھانے کا محتاج ہے وہ فصل کاٹنے والی درانتی کا محتاج ہے، بوریوں کا محتاج ہے، وہ پسائی کا محتاج ہے، پھر وہ چکی کا محتاج ہے، پھر وہ چولہے کا محتاج ہے، پھر وہ توے کا، پراٹھ کا، لکڑیوں کا، آگ کا محتاج ہے،
جو اتنا محتاج ہو وہ عبادت کے لائق نہیں ہوتا ہے۔ ثم فصلت، اس کی آیتیں بڑی محکم ہیں، پھر یہ مہمہ نہیں، الجھی ہوئی دور نہیں، اس کی آیتوں کو کھول کھول کے بیان کیا گیا ہے۔ کس طرح اللہ نے کھول کے بیان کیا؟ سورۃ نمل میں کہا قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب، سورۃ اعراف میں کہا قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا ولو كنت عالم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء۔ کس طرح کھول کھول کے مسئلے کو بیان کیا؟ آپ کو بھی تجربہ ہے، بلکہ ہم سے زیادہ تجربہ ہے عام لوگوں کو، ہم تو لوگوں میں اتنا نہیں رہتے ہیں، آپ تو لوگوں میں رہتے ہیں، بازاروں میں رہتے ہیں، برادری میں آنا جانا آپ کا رہتا ہے، دوسرے مسلک کے لوگوں سے آپ ملتے ہیں، دوسرے عقیدے کے لوگوں سے آپ کی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں۔ مجھے آپ کے خیبر پختونخوا کا پتہ نہیں، ہمارے پنجاب میں بڑی وبا ہے کہ عوام جو ہوتے ہیں، لوگ جو اپنے آپ کو تعلیم یافتہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم کسی مسلک کا حصہ نہیں بنتے ہیں، وہ مولوی بھی ٹھیک ہیں اور یہ مولوی بھی ٹھیک ہے، پتہ نہیں آپ کے ہاں یہ ہے یا نہیں۔ ہمارے ہاں یہ بہت بہت، وہ بھی عالم ہے، یہ بھی عالم ہے، وہ بھی بزرگ ہیں، یہ بھی بزرگ ہیں، ہم اختلاف نہیں کرتے، وہ بھی ٹھیک ہے اور یہ بھی ٹھیک۔ واہ کیسا فلسفہ ہے، میں آپ کا مہمان ہوں اور خیبر پختونخوا کے لوگ اپنے مہمانوں کا بہت احترام کرتے ہیں، میں آپ کا مہمان ہوں، پھر آپ کی جماعت کا میں مرکزی مبلغ ہوں، میں کہتا ہوں اس وقت رات کے 9:15 بجنے والے ہیں، یہ میں کہتا ہوں 9:15 بجنے والے، رات کا ٹائم ہے 9:15 بجنے والے۔ مولانا طیب طاہری دامت برکات، وہ آپ کے استاد ہیں، آپ ان سے قرآن پڑھتے ہیں، وہ آپ کے شہر کا سیرا ہے، وہ کہتے ہیں دن ہے، وہ کہتے ہیں اس وقت کیا ہے؟ دن ہے۔ مولانا طیب طاہری کہتی ہیں دن ہے، میں کہتا ہوں رات ہے۔ آپ میں سے ایک بندہ اٹھتا ہے، وہ کہتا ہے بلیالوی صاحب تسی نہیں ساڈے واسطے قابل احترام ہو، یہ مولانا طیب صاحب بھی قابل احترام نے، تم بھی صحیح کہتے ہو اور وہ بھی صحیح کیسا فیصلہ کیسا فیصلہ کیا آپ نے، خوبصورت فیصلہ۔ بازار یہ باتیں بڑی خوبصورت نظر آتی ہیں، جو فارمولے تم نے ایجاد کر رکھے ہیں ہمارے خلاف۔ حضرت شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے قیامت کا دن ہوگا، اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے، ہم اللہ کو کہیں گے مولا ایک طرف سے مشرک ہمیں تنگ کرتے تھے اور دوسری طرف سے یہ ہمارے اپنے، یہ ہم پر فتووں کی بچھار کر دیا کرتے تھے۔ پھر وہ ایک طبقہ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے گڑ دینے سے بندہ مرتا ہوگا، گزر ضرور ہے۔ ایک اور آیا، اس نے کہا سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی، ایسا طریقہ ہونا چاہیے، رنگ مثبت ہو، مثبت، کسی کی نفی نہیں ہونی چاہیے، مثبت رنگ ہونا چاہیے۔ ایک اور آیا، اس نے کہا تو میاں اپنی نبی تجھے پڑھائی کیا پڑھی۔ ایک اور آیا، اس نے کہا کسی کے مسلک کو چھیڑو نہیں، اپنے مسلک کو بڑا فارمول ہے، لوگ سنتے ہیں وہ کہتے ہیں واہ بھائی واہ، کسی کے مسلک کو چھیڑو نہیں، اپنے مسلک کو چھوڑو نہیں۔
معلوم بھائی لوگوں، میں صرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں، آپ سارے انشاءاللہ اس کا ترجمہ آپ خود کریں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہلے دن اپنے باپ کے سامنے کھڑے ہیں، حضرت ابراہیم نے اپنے باپ کو کہا بابا خالق اللہ ہے، نہیں کہا بابا مالک اللہ ہے، معبود اللہ ہے، الہ اللہ ہے، پیدا کرنے والا اللہ ہے، عالم الغیب اللہ ہے، بابا اللہ کے سجدے کر، کہا نہیں کہا۔ پہلے دن حضرت ابراہیم نے یہ جملے نہیں کہے، نہیں کہے۔ حضرت ابراہیم نے پہلے دن اپنے بابا کو کہا لما تعبد ما لا يسمع، یہ بعد میں بتاؤں گا کہ معبود کون ہے، یہ بعد میں بتاؤں گا کہ الہ کون ہے، یہ بعد میں بتاؤں گا کہ سجدے کے لائق کون ہے، یہ بعد میں بتاؤں گا کہ نظر و نیاز کے لائق کون ہے، پہلے تم بتا ان کی پوجا پاٹھ کیوں کرتا ہے جو تیری پکاروں کو سن۔ حضرت ابراہیم نے والد کے مسلک کو چھیڑا کہ نہیں چھیڑا؟ چھیڑا۔ شکر ہے تو سوئی اس ویلے کو نہیں سمجھ، تو ہم نے حضرت ابراہیم کو بھی یہ کہنا تھا بھائی کسی کے مسلک کو تم یہ اپنی نہ بے، چھیڑا اپنے والد کے مسلک کو، ہو سکتا ہے کہ باپ برداشت کر جاتا، اگلا جملہ ناقابل برداشت تھا، یا آبادی لا تعبد الشیطان، بابا شیطان کی پوجا، کیوں حضرت ابراہیم کا باپ شیطان کو پوجتا تھا، ابلیس کو پوجتا تھا، بابا کے معبودوں کو شیطان کہا، یہ کون سا فارمولا ہوا کہ وہ بھی ٹھیک کہتے ہیں اور یہ بھی ٹھیک کہتے ہیں، حد نہیں ہو گئی، ایک طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ پنجاب کے لوگ تو میری اس بات کو بہت جلد کیچ کرتے ہیں، آپ سے بھی توقع ہے کہ آپ سمجھ جائیں گے، اللہ کرے آپ کا سبحان اللہ مجھے بتائے گا کہ سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی ہے۔ ایک طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے، قصے، کہانیاں، خواب، کشف، معذور بیٹھے، اور پیر تو پیر رہ گئے جی، پیروں کی بلیاں بھی رہ گیا، واہ دلیل دیکھو، یہ دلائل بیان ہو رہے ہیں۔ ایک پیر صاحب کی بلی تھی، جتنے مہمان آنے ہوتے اتنی مرتبہ بلی میاؤں کرتی، جانتی تھی کہ کتنے مہمان آنے، یہ میں نے خود ایک رسالے میں پڑھا۔ ایک دفعہ اس نے میاؤں کی 6 بار، مہمان آ گئے 7، پیر صاحب نے بلی کو طلب کیا، ادھر آؤ، تیری میاؤں تو کبھی غلط نہیں ہوتی، آج تو نے میاؤں کی ہے 6 بار، مہمان آ گئے 7۔ بلی نے کہا مہمان آج بھی 6 ہے، 7واں 5 پیری ہے۔ پانچ پیری دی ویری کہ میں میاؤں نہیں نہ کرنی، ایک طرف بیان ہو رہے ہیں قصے، ایک طرف بیان ہو رہے ہیں واقعات، ایک طرف بیان ہو رہے ہیں خواب، کشف، پیروں کی بلیاں، اور دوسری طرف سے آواز آتی ہے قرآن اٹھاؤ، 20واں پارا کھولو، سورت نمل نکالو، اس کی آیت نمبر 65 نکالو، کل لا یعلم، نہیں بولو گے آپ، نہیں بولیں گے لا یعلم تو بولو، لا یعلم، کل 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 کا کیا میں نے کہہ دیجئے، آپ کہیں آپ، یہ علماء بیان کرتے رہتے ہیں، کل کا میں نے بھی آپ کہیں، اس کو ایک رنگ میں دینا چاہتا ہوں،
پسند آ جائے تو کہنا اچھا رنگ دے گیا ہے. اللہ کہتی ہے میرے پیغمبر آپ کہیں آپ ہو. پتہ نہیں میری تو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے, تیرے ساتھ تو محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, شاید تیری مان لیں, شاید تیری مان. میری تو مندر کے پتہ نہیں نہیں مندے, ہو سکتا تیری مان لے نا. یا ایک اور مفہوم بھی بیان کر سکتا ہوں. یا ہم جلسہ کرنے جاتے ہیں تو وہ جلسے والے ہمیں کہتے ہیں آج یہ موضوع ہے جی عظمت, مثلا یہاں عظمت قرآن, عظمت قرآن موضوع ہے جی, توحید موضوع ہے جی, رد بدعت موضوع ہے جی, عظمت صحابہ موضوع ہے جی, فکر آخرت موضوع مقرر کرتی ہیں منتظمین. اللہ کل کے ساتھ کہتے ہیں میرے پیغمبر موضوع میں بتاتا ہوں, بیان تو کر. موضوع رب نے متعین کیا, بیان اپنے نبی کی زبان مقدس سے کروایا. لا یعلم کرو مانو جانتے ہیں, ہن مانا کرو گے. لا یعلم کا مانا ہے جانتے ہیں. ماشاء اللہ میں پہلی کب ہوں شکر قل لا يعلم من في السماوات. میرے پیغمبر آپ کہیں نہیں جانتے کون جو مخلوق آسمانوں میں رہتی ہے, وہ نہیں جانتے. والارض اور جو زمین کہاں رہتی, جو مخلوق کہاں رہتی ہے زمین میں. الغیب کس کو نہیں جانتے, الا اللہ غیب کو جاننے والا کون ہے؟ اللہ. ایک عالم یہ بیان کرتا ہے اور سننے والا کہتا ہے وہ بھی ٹھیک کہتے ہیں تو بھی ٹھیک کہتے ہیں. یہ کوئی فیصلہ نہیں. ایک طرف قرآن پڑھا جا رہا ہے, دوسری طرف قصے اور کہانیاں بیان ہو رہی ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ دونوں ٹھیک کہہ رہے ہیں. وما یشعرون ایان یبعثون. تم کہتے ہو کہ وہ ہر حالت کو جانتے ہیں, تمہاری نظر و نیاز کو, تمہاری پکاروں کو, تمہارے سجدوں کو جانتے ہیں. وما یشعرون ایان یبعثون. ان کو تو اتنا بھی پتا نہیں کہ وہ خود قبروں سے کب اٹھائے. قرآن نے جس مسئلے کو سب سے زیادہ بیان کیا ہے وہ مسئلہ کون سا مسئلہ ہے؟ مسئلہ توحید ہے, جس کو سورۃ ہود کی ابتدا میں کہا اللہ تعبدوا الا اللہ. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.